اللہ الرحمن الرحیم. آج میں اسپیشلی جو ہے نا یہ ولاگ کرنے جا رہا ہوں بچوں کے لیے کہ ایک شادی پہ آیا ہوں ولیمے پہ, تو میں نے جو ہے نا وہ اپنا ڈرون جو ہے نا وہاں فلائی کیا, تو جب اس کو نیچے اتارا تو سارے بچے اکٹھے ہو گئے جناب. سارے بچے نے میرے سنگ باقاعدہ تعارف کرا سا, یہ کتنے بچے ماشاء اللہ کھڑے نہیں تھے. کس طرح ایک جوں پایا انہیں واسطے ایک نوی چیز ہے یہ ڈراؤنڈ جو ہے نا, یہ سارے اس کی تکنے واسطے ڈراؤنڈ ڈراؤنڈ گاٹ ہی آنے نہیں سی جا جانے. یہ دسو تسا اس چیز ہی کیا آنے ہو ٹھیک ہے, یہ کیا کرنا وے ویڈیو بنانا ویڈیو شاباش. کس طرح ویڈیو بنانا ہے شاباش. کوئی اس کی ڈرنا چاہنا ہے اور بندہ سوچو کوئی ڈرنا چاہنا اسی زبردست جناب جان. کہڑا بندہ ڈر سی سارے پہلے اسی چلو زبردست. سارے اس چیز کی جان آنے کہ کہنا میں ڈر سا کہنا میں ڈر سا, امید کرنے سارے اس کی ڈرسن بھی جان بڑے ہوئی گئے جان. جناب سارے تکو کس طرح کٹھے ہوئے چھوٹے چھوٹے ڈراؤنڈ تک رہے پہ جہاز جہاز کہنے اس کی زبردست. ہوں اصل جہاز اصل بند کرنے لگے ہاں, تو تھی پھر جلے اڑا کے ڈارے ہیں دو دفعہ, تو پھر تھی بلاسا سارے کی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے اوکے اوکے جی خدا حافظ.